نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد عن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان وذكر فيه فاستكثروا فيه من أربع خصال أما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم والخصلتان اللتان لا غنى لكم عنهما أما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربكم فشهادة أن لا إله إلا الله وتستغفرونه والخصلتان اللتان لا غنى لكم عنهما تسألون الله الجنة وتعوذون به من النار أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے ارشاد ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک شروع ہونے سے پہلے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ایک مجمع میں خطاب کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطاب کا مقصد صرف یہ تھا کہ جو آنے والا رمضان المبارک کا مہینہ ہے اس مہینے کی عظمت صحابہ اکرام کو معلوم ہو جائے اور اس مہینے میں جو خاص اعمال انجام دینے ہیں اس کے حوالے سے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو علم ہو جائے. تو یہ ایک طویل حدیث حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ سے اور جس میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ نے پورا خطبہ نقل کیا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ ہدایات ارشاد فرمائی. اس کے آخر میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس رمضان المبارک کے مہینے میں چار کام تم خوب کثرت سے کیا کرو، ان چار باتوں کا تم اہتمام کرو تاکہ رمضان المبارک کے جو مقاصد ہیں اور اس کا جو فائدہ ہے وہ حاصل ہو سکے. اور پھر آپ نے بتایا کہ چار میں سے دو کام تو ایسے ہیں جن کو کر کے تم اپنے اللہ کو راضی کر سکو گے، جن کاموں کو انجام دینے سے تمہارا رب تم سے خوش ہو جائے گا، اور دو کام ایسے ہیں جن کو کیے بغیر تمہارا گزارا نہیں ہے، یعنی اگر تم ان دو کاموں کو چھوڑ دو تو تمہاری زندگی بھی مشکل میں آ جائے گی اور تمہارے لیے آخرت کا سفر بہت دشوار ہو جائے گا. اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کاموں کی تفصیل بتائی، فرمایا اما الخصلتان اللتان ترضون بهما ربکم فشهادۃ ان لا الہ الا اللہ وتستغفرون، وہ دو کام جن سے تمہارا رب تم سے راضی ہوگا. سب سے پہلا کام یہ ہے کہ تم چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے لا الہ الا اللہ پڑھتے رہو، یہ کلمہ تمہاری زبان پر جاری رہے، چاہے تم چل رہے ہو، چاہے تم بیٹھے ہوئے ہو، چاہے کسی سے بات ہو رہی ہو، زبان پر لا الہ الا اللہ یہ کلمہ تمہاری زبان پر چلتا رہے. اور دوسرا کام جو تمہیں کرنا ہے جس سے تمہارا رب تم سے راضی ہو جائے گا، وتستغفرون، تم اللہ سے اپنے گناہوں پر معافی مانگو، اپنے گناہوں پر شرمندگی کا اظہار کرو اور آئندہ نہ کرنے کا پکا عزم کرو کہ اللہ یہ پچھلے سال میں مجھ سے یہ غلطیاں ہو گئیں، انشاءاللہ آنے والے سال میں اور اس رمضان سے بلکہ آج سے میرا ارادہ ہے کہ یہ غلطی اب دوبارہ نہیں کروں گا، پچھلے سال میں مجھ سے غلطی ہوئی، میں نے جھوٹ بولا، اپنے آپ کو بچانے کے لیے کبھی میں نے کسی کو دھوکہ دیا، میں نے مختلف غلط کام کیے، یا اللہ آج سے میرا عزم ہے کہ یہ کام دوبارہ کبھی نہیں لوٹاؤں گا، اور اپنے جو کام مجھ سے غلط ہوئے ہیں مجھے ان پہ افسوس بھی ہے، مجھے ان پر شرمندگی ہے کہ میں نے یہ کام غلط کر لیا تھا. اور وہ دو کام اعمال خصلتان اللتان لا غنى لكم عنهما، اور وہ دو کام جن کے بغیر تمہارا گزارا نہیں ہو سکتا، وہ یہ ہیں کہ تسألون اللہ الجنة وتعوذون به من النار، کہ تم اللہ رب العزت سے جنت کا سوال کرو، اللہ رب العزت سے جنت مانگو، خوب کثرت سے جنت مانگو، اللہ رب العزت کے خزانے میں کوئی کمی نہیں، ہمارے مانگنے میں کمی ہو سکتی ہے، اللہ کے خزانے میں کمی نہیں آ سکتی، اس لیے کثرت سے اللہ سے جنت کا مطالبہ کرو کہ اللہ ہمارے اعمال تو کچھ بھی نہیں، تو اپنے فضل سے جنت تک پہنچا دے.
ہم کسی درجے کے نہیں، لیکن تو اپنے فضل سے ہمیں جنت تک پہنچا دے. وتعوذون به من النار، اور دوسرا کام یہ کرو کہ تم اللہ سے جہنم سے پناہ مانگو کہ اللہ ہمارے اعمال تو ایسے ہیں کہ نتیجہ جہنم ہی بنتا ہے، لیکن تو اپنے فضل سے ہمیں بچا لے. اور یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہی جو یہ حکم جو ارشاد فرمایا، اس کو عربی کے اندر یہ دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سکھائی کہ اللہم انی اسألوک رضاک والجنہ، اللہم انی اسألوک رضاک والجنہ ونعوذ بک من سخطک والنار. صرف یہ دو جملے ہیں، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اس کو اپنی زبان پر عادت ڈال لیں کہ آدمی کوئی کام کر رہا ہو زبان سے یہ الفاظ نکل رہے ہوں. اس لیے کہ جب انسان کی عادت بن جاتی ہے تو پھر زبان پر بے ساختہ وہی کلمات آتے ہیں. ہم بھی بس اوقات اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ کسی چیز کی عادت ہوتی ہے، نہ چاہتے ہوئے بھی وہ کام سرزد ہو رہا ہوتا ہے. اس لیے اگر یہ دو جملے زبان پر رٹ لیے جائیں کہ اللہم انی اسألوک رضاک والجنہ ونعوذ بک من سخطک والنار، ترجمہ یہ ہے کہ اللہ میں تجھ سے تیری رضا کا سوال کرتا ہوں، جنت کا سوال کرتا ہوں، اور اے اللہ میں تجھ سے جہنم سے، تیرے غضب سے پناہ مانگتا ہوں اور جہنم سے پناہ مانگتا ہوں. اس کی عادت بنا لینی چاہیے. اور یہ وہ چار کام ہیں جن کو رمضان المبارک سے خصوصی تعلق حاصل ہے. اس لیے ان چار کاموں کی آج سے ابتدا کیجئے، ایسا نہ ہو کہ رمضان المبارک نکل جائے اور یہ کام دھرے کے دھرے رہ جائیں. اللہ رب العزت ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.